बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त भी मैं जब आपसे मुखातिब हूँ और ये वीडियो बना रहा हूँ तो हमारे इर्द गिर्द ज़बरदस्त किस्म की बारिश हो रही है। पहाड़ों पर हल्की हल्की बर्फ़बारी हो रही है और सर्दी की शिद्दत में अचानक काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो चुका है। लेकिन अजीब बात है कि पाकिस्तान में सर्दी हो या गर्मी, यहाँ पर सियासी जो दर्जा हरारत है हमेशा ऊपर ही रहता है। और अभी एक तस्वीर आपको दिखाना मकसूद है, वो तस्वीर आपके साथ शेयर करूँगा और फैसला आप पर छोड़ दिया जाएगा कि आप फैसला करें कि ये तस्वीर क्या कहती है। लेकिन उससे पहले बहुत सी चेमगोइयाँ हो रही हैं, अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि जनाब पीटीआई वाले ये मुतालबा कर रहे हैं कि अरशद शरीफ की जो इस्लामाबाद में जो पोस्टमार्टम हुआ है उसकी रिपोर्ट अभी तक जारी नहीं की गई, यहाँ तक कि उनकी वालिदा को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करना पड़ा। हालांकि अरशद शरीफ की जो हलाकत का जो वाक़या है, जो कत्ल का वाक़या है, वो केनिया में हुआ और यहाँ पर दोबारा उनका पोस्टमार्टम किया गया। लेकिन वो ये बताने से कासिर हैं कि अब 4 रोज़ गुजर गए हैं, 4 दिन, लेकिन इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट जो है वो सामने नहीं आ रही। यानी शौकत खानम हॉस्पिटल की जानिब से वो रिपोर्ट सामने नहीं आई जो कि आनी चाहिए कि उनको कितनी गोलियां लगी, किस टांग में किस जगह पर कितनी गोलियां लगी। और बज़ाहिर जब हमने उनकी जो 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी तो उसमें दोनों टांगों पर प्लास्टर जो है वो चढ़ा हुआ नजर आया और जिससे ये जाहिर होता है कि दोनों टांगों की खुदा न खास्ता कोई हड्डी वगैरह फ्रैक्चर हुई है। जाहिर है प्लास्टर तभी किया जाता है। लेकिन कुछ लोग ये कहते हैं कि जनाब इमरान खान के खून के नमूने जो हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट है और शौकत खानम अस्पताल जाने की वाहिद वजह ये थी कि उनके खून के जो नमूने हैं, जो ब्लड सैंपल्स हैं, वो किसी और के हथे ना चढ़ जाएं, किसी और के हाथ ना लग जाएं। लेकिन अब कुछ लोगों का ये दावा है कि शौकत खानम से भी वो लोग जिनका काम इस तरह का है उन्होंने खून के सैंपल्स हासिल कर लिए हैं। अब पता नहीं उनकी कानूनी हैसियत क्या हो सकती है, उनके खून के नमूनों से क्या हासिल किया जा सकता है, क्या तज्जिया किया जा सकता है। इस हवाले से बहुत सी बातें मार्केट में फैली हुई हैं कि बल्कि इमरान खान के एक साबिक इंतहाई करीबी दोस्त ने गुज़श्ता रोज़ ये दावा किया है कि शायद उनके खून के नमूने हासिल कर लिए जाएं तो पता चल सकता है कि उस वक्त उन्होंने कौन सी ममनूआ अद्वियात या अशिया इस्तेमाल कर रखी थी। बहरहाल जहाँ तक बात है वो इदारे जिनके बारे में समझा जाता है कि उनकी हर जगह रसाई मुमकिन है, तो ये वैसे आपकी इत्तला के लिए बताना ज़रूरी है कि इस तरह के जो इदारे होते हैं उसमें सिर्फ फौजी मामलात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद नहीं होते, बल्कि उसमें कंप्यूटर एक्सपर्ट्स भी होते हैं, उसमें डॉक्टर्स भी होते हैं, उसमें सर्जन्स भी होते हैं, उसमें हर ज़िंदगी के हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद उन इदारों में मुलाजिम होते हैं या अपने अपने शोबे में खिदमात सर अंजाम दे रहे होते हैं। और आपको बाज़ बात ये भी मालूम नहीं होता कि किसी अस्पताल का जो सर्जन है वो दर हकीकत उसी अस्पताल का मुलाजिम है या किसी और इदारे से उसका ताल्लुक है। सर्जन को तो आप छोड़ दें, जो वार्ड बॉय से लेकर नर्सेज, इंजेक्शन लगाने वाले, आपको कभी ये पता नहीं होता कि वो असल में किसके लिए काम कर रहा है। और खुफिया इदारे पूरी दुनिया में इसी तरह ऑपरेट करते हैं। अब ये जो तस्वीर आपको दिखाना मकसूद है वो आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर। तस्वीर में वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि इमरान खान की जो दाईं टांग है, जिसे राइट लेग हम लेग कहते हैं,
اس پر پلستر بندھا ہوا ہے، اور جو لیفٹ لیگ یعنی بائیں ٹانگ ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، اور انہوں نے اپنی ویل چیئر کے نیچے جو اس کے اوپر جو پائیدان ہے اس پر رکھی ہوئی ہے، اور بظاہر اس میں کوئی زخم نظر نہیں آ رہا۔ اب عین ممکن ہے یہ تصویر کسی نے فوٹو شاپ کی ہو۔ آج کل پاکستان میں کیا، دنیا بھر میں اور خاص طور پر پاکستان میں کیا ممکن نہیں۔ یہاں پر تو ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ لبرٹی چوک کا مظاہرہ یا احتجاج دکھانا مقصود تھا، اور عقب میں قائد اعظم کا مزار نظر آ رہا تھا۔ اسی طرح کی ایک تصویر نظر سے گزری جس پہ نیچے کیپشن تھا کہ جناب لبرٹی چوک میں عوام کا سمندر امڈ آیا، اور عقب میں واقعی سمندر نظر آ رہا تھا۔ تو پتہ یہ چلا کہ وہ برازیل کا ایک شہر ہے ریو ڈی جنیرو، وہاں پہ کوئی میلہ تھا یا کوئی سما تھا، کوئی اس طرح کا کارنیول جسے ہم کہتے ہیں وہ تھا، اس کی تصویر فوٹو شاپ کر کے لگائی گئی تھی۔ لیکن یہ تصویر بہت کچھ بولتی ہے۔ میں نے کہا ہے کہ گزشتہ روز بھی ایک آدھ ویڈیو میں نے ذکر کیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ کبھی اس طرح کی بات نہیں کرتے جس کا ان کے پاس ثبوت نہ ہو، لیکن مولانا فضل الرحمان نے بھی کہا کہ جب شروع میں ان کو عمران خان پر حملے کی اطلاع ملی تو وہ بہت زیادہ مضطرب ہوئے، پریشان ہوئے، اور ان کی صحت کے لیے دعا کی، لیکن بعد میں جب آہستہ آہستہ معاملات کھلتے گئے تو اب تو مولانا فضل الرحمان بھی شک کرنا شروع ہو چکے ہیں کہ جناب ہمیں یہ بتا دیا جائے کہ عمران خان کو کتنی گولیاں اور کس کس جگہ لگی، اور وہ گولی کون سی تھی، گولی کی نوعیت کیا تھی۔ میرا خیال ہے کہ اب سپریم کورٹ نے یہ معاملہ تو اٹھا ہی لیا ہے، اور سپریم کورٹ میں obviously کوئی بھی ادارہ ہو میڈیکل رپورٹ کو آپ چھپا نہیں سکتے۔ اگر پہلے کسی زخم کا معائنہ کر لیا گیا ہے تو سپریم کورٹ دوبارہ حکم دے سکتی ہے کہ جناب ان کا لاہور کے سروسز ہسپتال میں، میو ہسپتال میں، جناح ہسپتال میں، کسی بھی ان کی مرضی کے سرکاری ہسپتال میں حکومت کے بنائے گئی، پنجاب میں تو انہی کی حکومت ہے، کا ایک میڈیکل بورڈ جو ہے وہ اس کا تعین کرے کہ ان کے زخموں کی نوعیت کیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب میاں نواز شریف کے وہ پلیٹلیٹس کا معاملہ آیا تو پورے ملک سے ڈاکٹروں کی ٹیمیں وہاں پر آئیں، یہاں تک کہ آج کل بھی جو پنجاب میں رہنما ہے پی ٹی آئی کی، اس وقت وہ پنجاب میں وزیر صحت تھی، وہ بار بار یہ کہتی تھی کہ جی ان کے پاس جو رپورٹس تھیں وہ انہوں نے دیکھی ہیں، ان رپورٹس کے مطابق میاں نواز شریف کے پلیٹلیٹس انتہائی کم تھے اور ان کی حالت تشویشناک تھی، اور وہ آج بھی اس بات پر قائم ہے۔ اور انہی کے بقول اب وہ کہتی ہیں کہ جناب ان کو 2 گولیاں لگی ہیں، ایک دائیں ٹانگ میں لگی ہے، ایک بائیں ٹانگ میں لگی ہے۔ اب اگر دائیں اور بائیں ٹانگ میں گولیاں لگی ہیں تو پھر یہ تصویر تو کچھ اور کہہ رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جلد از جلد، اس سے پہلے کہ یہ جو کرائم سین اس کے تو سارے ثبوت مٹا دیے گئے، جو جائے وقوع ہے سارے ثبوت وہاں سے چلے گئے، نہ کسی کو گولیوں کے خول ملے ہوں گے، نہ وہ گولیاں ملی ہوں گی وہاں پر، جس طرح بے نظیر بھٹو کے جائے وقوع کو، جائے حادثہ کو، جائے ثانیہ کو دھو دیا گیا تھا، یہاں پر دھویا نہیں ہے لیکن وہاں پر کچھ چھوڑا بھی نہیں ہے۔ اس حوالے سے گزشتہ روز ایک ریسکیو 1122 کے ایک اہلکار جس کا نام رضوان بتایا جاتا ہے، اس نے بھی ایک ویڈیو وائرل کی، اور اس کے بعد پھر 2 گھنٹے بعد اس کا بیان آ گیا۔ اس ویڈیو میں جو کچھ اس نے کہا وہ بھی یہی ہے کہ جی ان کی صرف دائیں ٹانگ پر اس نے معمولی سا زخم دیکھا ہے جس میں سے خون رس رہا تھا، اور اس نے اس کے اوپر پٹی رکھی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ رش اتنا ہو گیا تھا کہ پھر عمران خان کو اٹھا کر گاڑی میں بٹھایا اور وہاں سے روانہ کر دیا گیا۔ ان کو فرسٹ ایڈ تک نہیں دی گئی، جس کی کہتے ہیں ابتدائی طبی امداد بھی نہیں دی گئی۔ تو یہ سارے جو معاملہ ہے اب آہستہ آہستہ، میں ہرگز یہ نہیں کہتا کہ یہ ڈرامہ ہے، لیکن یہ اس طرح بھی نہیں ہوا جس طرح لوگوں کو باور کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جناب 13 افراد زخمی ہو گئے اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا اور اس میں فلاں فلاں لوگ ملوث ہیں۔ اگر کوئی ملوث ہے تو یہ اس ملوث ہونے والے لوگوں تک رسائی بھی حکومت پنجاب کا کام ہے، عمران خان کو سیکیورٹی فراہم کرنا بھی حکومت پنجاب کی ذمہ داری تھی، اور یقیناً حکومت پنجاب کے ماتحت سیکیورٹی ادارے وہ ذمہ داری پوری کرنے میں بری طرح ناکام رہے، اور امید ہے ان لوگوں کو بھی
جسے کہتے ہیں کہ انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا، ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی، امید ہے، ویسے ہوتا نہیں ہے پاکستان میں لیکن امید ہے ان سے بھی پوچھ گچھ کی جائے گی کہ جناب آپ کا تو کام تھا کہ اس پورے کنٹینر کے ارد گرد سیکیورٹی کا حصار رکھیں، لیکن آپ اس میں ناکام کیوں ہوئے؟ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔